बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 6 अहम केसेस के हवाले से। आज का दिन बड़ा अहम रहा है और उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट हंगामा आरआई केस में भी बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जज कत्ल केस में जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं उनकी अदालत में बदमाशी और जिस तरीके से आज पेशावर हाई कोर्ट में हंगामा हुआ है वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एंकर आफ्ताब इकबाल के ख़िलाफ़ फ़्रॉड का मुकदमा दर्ज हुआ है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ हम बात करेंगे सिंध असम्बली में जो करारदाद पास की गई है बैरिया टाउन के ख़िलाफ़, और बैरिया टाउन के ख़िलाफ़ जो मैंने आपको बताया था कि ये कब्ज़ा करने गए थे और उस पर आज सिंध हाई कोर्ट का बड़ा अहम फ़ैसला आ गया है। चौधरी बरादरान के ख़िलाफ़ जो इंक्वायरीज़ हैं वो फ़ैसला भी अदालत ने सुना दिया है। और कप्तान का जो खिलाड़ी है वो नून लीग पर भारी और नून लीग की बड़ी विकेट उड़ा दी है, वो डिटेल्स भी आखिर में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि हमारे मुल्क की बदकिस्मती है सिविल एविएशन जाली डिग्रियों का जो मामला है। हमने पायलट्स का तो सुना था कि पायलट्स की जाली डिग्रियां हैं, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिंध हाई कोर्ट ने बेसिकली पेंशन का हुक्म दिया था जनरल मैनेजर सिक्योरिटी जो कि सिविल एविएशन के थे और उनकी जाली डिग्री थी। और सिविल एविएशन का ये कहना था कि इनकी पेंशन कैसे बनती है जब एक शख्स फ्रॉड करके जॉब करता रहा है, लेकिन क्योंकि वो जनरल मैनेजर था तो उनको सिंध हाई कोर्ट ने रिलीफ दे दिया। उसके ख़िलाफ़ अपील फ़ाइल की गई थी और उस अपील में आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सिंध हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है उसको सस्पेंड कर दिया। और जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने ये कहा कि इससे बढ़कर जुल्म क्या हो सकता है कि एक शख्स एक तो जाली जो डिग्री पर जॉब करता रहा है, बजाय इसके कि हम उससे वो पिछले सारे पैसे लें, उसके ख़िलाफ़ मुकदमे दर्ज हों, हमने उसको पेंशन भी अलाट कर दी है। ये कहाँ का कानून है? बड़ी अहम डिटेल्स आज अदालत में बड़ी अहम समाअत थी और उनका जो सिंध हाई कोर्ट का फैसला उसको मुअत्तल कर दिया। जो मामला है बैरिया टाउन कराची का, गोठ नूर मोहम्मद गबोल ये इलाके का नाम है और वहाँ पर ये कब्ज़ा करने गए थे 2 रातें पहले। मैंने आपको बताया था कि ना ही जज किसी को ख़्याल आया और ना ही हमारा जो करप्ट मीडिया है, सारा नहीं जो लिफाफा सहाफ़ी हैं, ना उन्होंने इसके ऊपर आवाज़ उठाई। लेकिन बिल आखिर हलीम आदिल शेख जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर हैं और अपोजिशन लीडर हैं सिंध असम्बली में, उन्होंने आज एक करारदाद सिंध असम्बली में पेश की है। मैं कहता हूं कि चलें ये भी बड़ा है कि किसी ने तो मलक रियाज ठेकेदार मलक रियाज के ख़िलाफ़ किसी फोरम पर करारदाद मुज़म्मती करारदाद पेश की है। आज तक ना नून लीग ने ऐसा कोई काम किया है और ना ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया है, और मलक रियाज के ख़िलाफ़ ये हलीम आदिल शेख का एक अच्छा एक स्टेप है। साथ ही सिंध हाई कोर्ट में मैंने आपको बताया था कि दरख्वास्त गई थी और वहाँ के जो अहले इलाका थे उन्होंने ये कहा था कि हमारे साथ ज़्यादती हो रही है, हमारी जगह है, ये रात को पुलिस के साथ मिलकर आ जाते हैं और पूरे के पूरा इलाके को तबाह व बर्बाद कर देते हैं। तो सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई और सिंध हाई कोर्ट ने पुलिस को भी और बैरिया टाउन को भी मना कर दिया है, रोक दिया है कि आप ये जो ज़बरदस्ती कब्ज़ा है ये आप नहीं कर सकते। और जो गोठ नूर मोहम्मद गबोल का इलाका है वहाँ पर कब्ज़ा करने से सिंध हाई कोर्ट ने रोक दिया और नोटिस जारी कर दिए। ये भी एक बड़ी खुशाइंद पेशरफ्त है हमारी सिंध हाई कोर्ट की। फिर हम देखते हैं आफ्ताब इकबाल के ख़िलाफ़ एक मुकदमा दर्ज हुआ है और ये मुकदमा एक बड़ा ही अजीब मुकदमा है क्योंकि जो एलिगेशंस लगाए गए हैं वो एक एंकर को ज़ेब नहीं देता कि वो इस तरह के उनके ख़िलाफ़ जो मामलात हों। ये मुकदमा हुआ है 499F पाकिस्तान पिनल कोड का, जहाँ चेक डिसऑनर हुआ और चेक भी किसके नाम का है? आफ्ताब इकबाल के नाम का है और उसके भाई भी इसमें मुलव्वस हैं, जुनैद इकबाल। ये एक प्राइवेट कंपनी है और उनका ये कहना है कि हम जनरेटर सेल करते हैं और सान मीडिया प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो कि जुनैद इसकी है आफ्ताब इकबाल की, उन्होंने हमसे 1,55,00,000 के जनरेटर ख़रीदे थे और उसके इवज़ जो बकाया रह गया था उसके बस 26,55,000 का चेक दिया था जो डिसऑनर हो गया। और अब थाना नसीराबाद में 499F पाकिस्तान पिनल कोड के तहत ये मुकदमा दर्ज करवाया गया है। आफ्ताब इकबाल का भी इसमें नाम है और जुनैद इकबाल जो कि भाई हैं उनका भी इसके अंदर नाम है और ये अब कार्रवाई शुरू हो गई है। फिर हम देखते हैं चौधरी बरादरान के ख़िलाफ़ इंक्वायरी। जब मैं चौधरी बरादरान की इंक्वायरी की बात करता हूं तो मुझे जो काफ़ी अरसे से सुनते आ रहे हैं उनको याद होगा कि जब एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी चौधरी बरादरान की तरफ से और उसमें मरीम नवाज़ का वकील इनका वकील था और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का इल्ज़ाम लगाया गया था चेयरमैन नैब पर, और उस पर जब नैब ने अपनी रिपोर्ट पेश की थी तो नैब ने बताया था कि ये तो साइकिलें इनके पास नहीं थी और ये पूरी दोनों जो फैमिलियाँ हैं चौधरी शुजात की और चौधरी परवेज़ इलाई की, उन्होंने इतने बड़े बड़े जो असासे बनाए हैं तो ये कैसे बनाए हैं,
اس حد تک کیس چلا گیا تھا کہ جو آنریبل لاہور ہائی کورٹ ہے اس نے فرمایا تھا کہ آپ ان کے خلاف ریفرنس کی رپورٹ عدالت میں سبمٹ کروائیں کہ ریفرنس کب فائل کریں، اتنے مضبوط ان کے خلاف ایویڈنس تھی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں پیچ اپ ہوتا ہے، اور کیونکہ یہ بہت بڑے بلیک میلر ہیں اور بلیک میل کرتے کرتے یہ انہوں نے ساری زندگی ایسے ہی گزاری ہے۔ اب کہاں پہ پیچ اپ ہوا ہے، کیا کوئی پلی بارگین ہوئی ہے، کوئی سمجھ نہیں ہے، لیکن اچانک ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نیب یہ کہتا ہے کہ یہ تو دودھ کے دھلے ہوئے ہیں اور ان کے خلاف کارروائی نہیں ہونی چاہیے۔ ہائی کورٹ میں ان کی جو درخواست تھی وہ ختم ہو جاتی ہے، اور جب یہ درخواست انکوائری بند کرنے کا ریفرنس فائل کرتے ہیں احتساب عدالت میں تو وہ آج منظور ہو جاتا ہے، اور ان کے خلاف جو ایک انکوائری، دو پہلے بند ہو چکی ہیں اور ایک انکوائری جو رہتی تھی آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں، وہ بھی آج بند کر دی گئی ہے ہماری احتساب عدالت کی طرف سے، کیونکہ اس کا ریفرنس فائل کیا تھا جو نیب ہے اس نے۔ اب یہ ایک بڑا دل دہلا دینے والا معاملہ ہے کہ کہاں پیچ اپ ہوا، کیوں ہوا، یہ تو میں آپ کے لیے یہ سوال چھوڑ دیتا ہوں، لیکن میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ ہم نے اس کی سماعت کے اوپر بڑی ویلاگز کیے تھے۔ میں آپ کو بتاتا رہتا تھا کہ کیسے کیسے یہ سارا ان کے خلاف ایلیگیشنز یا ایویڈنس ہے وہ کہاں گئی، کیا وہ کسی ردی کی ٹوکری میں چلی گئی۔ یہ تو اب ساتھ ہم نے بات کی تھی سپریم کورٹ کے جو صدر ہیں عبداللطیف آفریدی، ان کے خلاف ایک مقدمہ درج ہوا تھا ATC کے جج آفتاب آفریدی کے قتل کا۔ جج آفتاب آفریدی کو وہ اسلام آباد سے سوات جا رہے تھے اور ان کو موٹر وے انٹرچینج پر نہ صرف گولیاں مار کے قتل کر دیا جاتا ہے، ان کی فیملی، ان کی بہو، ان کا پوتا، ان کو بھی قتل کر دیا جاتا ہے، 4 لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے۔ اور جیسے FIR درج ہوئی اور جج آفتاب آفریدی کے بیٹے نے ڈائریکٹ نام دیا تھا عبداللطیف آفریدی کا۔ عبداللطیف آفریدی سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں، اور آپ کو اکثر نظر آتا ہے یہ جو ملٹری کورٹس کے خلاف فیصلوں میں بھی یہ سب سے آگے ہوتے ہیں، اور بڑی سول سپرمیسی اور بڑا جمہوریت کے علمبردار ہیں۔ جب ان کے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے تو مقدمہ درج ہونے کے بعد یہ اس پشاور ہائی کورٹ سے ضمانت کروا لیتے ہیں۔ جج ناصر محفوظ صاحب ہیں، جسٹس ناصر محفوظ صاحب، جن کی عدالت سے یہ درخواست اپنی جو ہے وہ فائل کرتے ہیں، اور ان کا بیٹا بھی گرفتار ہو گیا تھا، ان کا بھتیجا بھی گرفتار ہو گیا تھا، اور ان کے بھتیجے نے تو اپنا جرم قبول کر لیا ہے، اور ان کی کوئی خاندانی دشمنی تھی، زمینوں کی تھی، جس کی بنیاد پر انہوں نے قتل کیا۔ تو آج اس پر سماعت تھی جسٹس ناصر محفوظ صاحب کی عدالت میں، اور وہاں پر بجائے اس کے کہ جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں عبداللطیف آفریدی، وہ قانون کے مطابق اپنی درخواست پر سماعت کرتے ہیں، ان کے ساتھ بہت بڑی تعداد میں پشاور بار کے وکلاء تھے، اور وہاں پر اچھی خاصی ہنگامہ ہوئی، اور جج کے ساتھ بھی تلخ کلامی ہوئی۔ جو مدعی کے وکیل ہیں ان کے ساتھ بھی تلخ کلامی ہوئی، اور تلخ کلامی اس حد تک ہوئی کہ عدالت نے کیس کو پوسٹ پون کر دیا، اور 10 مئی تک ان کی درخواست ضمانت کو جو ہے وہ ملتوی کر دیا، عبوری ضمانت میں توسیع کر دی، اور عدالت نے کہا کہ اب اگر آپ لوگوں نے اس طریقے سے لڑنا ہے تو پھر میں سخت ریمارکس پاس کر دوں گا، اگر آپ نے میرٹ کے اوپر بحث کرنی ہے تو 10 مئی کو میں اس کا فیصلہ سنا دوں گا۔ اب 10 مئی کو ہوگا اس کے اوپر فیصلہ۔ یہ ہے ان کی جمہوریت، یہ ہے ان کی سول سپرمیسی، اور یہ ہے ان کا قانون کی حکمرانی، جس کا یہ بڑا وویلا مچاتے ہیں۔ پھر آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی آپ کے نالج میں ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہنگامہ ہوا تھا اس میں جو تفتیشی افسر ہیں انہوں نے ایک درخواست فائل کی تھی، جو وکلاء گرفتار ہیں اور وہ جوڈیشل ریمانڈ پر ہیں، جن کی درخواست ضمانتیں ابھی پینڈنگ ہیں، تو ان کے خلاف ایک درخواست دی گئی تھی تفتیشی افسر کی طرف سے کہ ان کا ہمیں فزیکل ریمانڈ چاہیے۔ وہ فزیکل ریمانڈ عدالت نے ATC نے مسترد کر دیا تھا۔ 1 ماہ کے بعد تفتیشی افسر اس کو چیلنج کرتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور لطیف کھوسہ صاحب وکیل ہیں اسلام آباد بار کونسل کے اور وکلاء کے، تو اسلام آباد بار کونسل کے وکیل نے لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ یہ کون سا طریقہ ہے کہ 1 ماہ کے بعد ان کو خیال آیا، جب ملزمان جیل میں ہیں تو جائیں، یہ جیل سے بھی تفتیش کر سکتے ہیں، یہ صرف اور صرف ڈرامہ کاری ہے پولیس نے ساتھ یہ کہا کہ جو ہم نے ریکوری کرنی ہے چیف جسٹس صاحب کے گارڈ سے اسلحہ جو اس وقت چھینا گیا تھا اس کو ہم نے ریکور کرنا ہے، جس پر لطیف کھوسہ صاحب نے کہا کہ پوری FIR میں اور تفتیش میں کہیں یہ ذکر ہی نہیں ہے کہ وکلاء کے پاس اسلحہ تھا، تو یہ اب نیا فراڈ کہاں سے آ گئی، نئی ایک پلی کہاں سے آ گئی ہے۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی عدالت کو کہا تفتیشی افسر نے کہ ہم نے 18 مزید وکلاء کو گرفتار کرنا ہے جن کے نام سامنے آئے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ جو اس میں انوالو تھے ان کو گرفتار کریں، کسی بے گناہ کو اس میں گرفتار نہیں کرنا، اور ساتھ جو لاہور ہائی کورٹ بار اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں، ڈسٹرکٹ بار کے جو صدر ہیں، ان کے بھی بیانات قلم بند کیے جائیں کہ وہ کون کون اس میں ملوث تھا اور کون ملوث نہیں تھا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر جو فیصلہ محفوظ ہوا ہے، کیا جسمانی ریمانڈ کا حکم دیا جاتا ہے یا نہیں دیا جاتا ہے، اس کی بھی جو ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔
آخر میں ہم بات کریں گے جو عثمان بزدار، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے ساتھ آج بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے، اور یہ رکن اسمبلی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے پنجاب کے اظہر عباس چانڈیا PP 269 کے، اور ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار پر اپنا اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور اپنے جو مسائل ہیں وہ بیان کیے ہیں، اور یہ کہا ہے کہ جو ہمارے مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے۔ عثمان بزدار چپکے سے سارے کے سارے، آپ کو پتہ ہے 6 پہلے پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ باغی ہو چکے ہیں، اور یہ جو ہے وہ 7ویں ہیں جو باغی ہو چکے ہیں اظہر عباس چانڈیا۔ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ آج ہی جلیل شرک پوری کی بھی ملاقات ہوئی ہے، جو کہ پہلے باغی ہو چکے تھے عثمان بزدار کے ساتھ۔ اب یہ جو کہتے ہیں کہ یہ عثمان بزدار کو گھر بھیجیں گے، عثمان بزدار تو ان کی ایک ایک کر کے وکٹیں گرا رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ چپکے سے اپنا کام کر رہے ہیں، اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ وہ اپنے جو سٹرگل ہے اس میں لگے ہوئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، کیا نون لیگ کے لوگ ایسی ایک ایک کر کے نون لیگ کو چھوڑتے جائیں گے، اور ان کی جو ٹکٹوں کا دعوے تھے وہ کدھر جائیں گے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔